अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत हो? ठीक ठाक हो? मैंने जनाब अभी अपना गुस्सा ख़त्म किया है। मैंने 2-3 वीडियो बनाई हैं, आप लोगों को परेशान किया है। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। तो अभी आज मैं 3 दफ़ा नहाया हूँ, अभी भी वॉक करके आया हूँ, नहाया हूँ। ये नहा के मैंने कहा अच्छी सी वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि आज मैंने आपको बहुत परेशान किया है। और आप जो दोस्तों ने मुझे फ़ोन करके हौसला दिया ना, कसम खुदा की यार, वो तो बेमिसाल है। मैं समझता हूँ मैं तो बड़ी चीज़ हो गई हूँ कि आपने मुझे पूरी दुनिया से कॉलें दी हैं और कहा है, और आपको फ़िक्र है, पाकिस्तान की फ़िक्र है और हमारी फ़िक्र है। मैं तो जनाब, हम तो बड़े वो खुश नसीब हैं इस लिहाज से। लेकिन हमें जो परेशानी होती है ना, हमें कोई इमरान से ज़ाती दुश्मनी नहीं है। मैंने बताया, इमरान तो मेरा मियाँ वाली में पड़ोसी है, बिल्कुल हमारे फैमिली टर्म्स हैं इनके, बाकी फैमिली से, ये हफीज़ुल्लाह नियाज़ी और इन सब से। हम जब भी कोई पाकिस्तान के हवाले से बात होती है, सिस्टम के हवाले से बात होती है, तो हम गुस्सा अपना उतार रहे होते हैं। तो चलें, आप भी थोड़ा सा गुस्सा उतारें। मुझे भी किसी ने कहा है कि जनाब खजूरें खाओ, ठंडा पानी पियो, दूध पियो ये तो आप भी थोड़े से रिलैक्स हो जाएं घूमती चाय में। आज देखें कि जनाब हम चाय पी रहे हैं, और उसके बाद मैंने आपको एक छोटी सी नज़म सुनानी है। और मज़ीद जो बातें हैं ना, ये फवाद चौधरी वाली और ये वाली भी करनी है, लेकिन थोड़े से धीमे लहजे में करनी है, इसलिए आप परेशान ना हो। पहले ये देखें चाय, ये देखें जी, ये घूमती चाय इंशाल्लाह नियाज़ी को तबाह करेगी इंशाल्लाह। आप देख लेना, देख, जो पाकिस्तान का दुश्मन है ना, वो तबाह होगा, ये पक्की बात है। ये बिस्किट हैं जी, छोटे छोटे। तो ये 6 बिस्किट हैं, ये मैंने रखे हैं, और नाम लेंगे, और आपके नाम का एक बिस्किट मैं पहले खा लेता हूँ, तो फिर जनाब एक ही खाऊंगा, फिर आपसे बाकी जो ना बातें वो करता हूँ। ठीक है जी, बिस्मिल्लाह। एक सिप चाय का भी ले लेते हैं, इजी हो जाए। चाय निकालें, आप भी अपनी चाय निकालें। बहुत अच्छी चाय लग रही है। और अब आप भी खुश हो जाएं। आपने मुझे कहा है सारे दोस्तों ने कि मलिक साहब, आप, वकील साहब, खुश हो जाएं। देखें, खुशी में ये खुशबू भी आपके लिए लगा रहा हूँ ये देखें, ठीक है। तो मैं खुश हो गया हूँ, तो आप भी खुश रहें। बातें हैं बहुत सारी करने वाली, वो आपसे करते हैं। लेकिन सर, जिन दोस्तों ने आज पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के सिस्टम के हवाले से, जुडिशरी के हवाले से अपने दुख का इजहार किया ना, कसम खुदा की, अपने भी और ख़ास तौर पे ओवरसीज़ वाले, मैं उनको 7 सलाम पेश करता हूँ, 7 सलाम पेश करता हूँ कि वाकई दिली हमदर्दियाँ। एक खातून ने तो मुझे जनाब फ़ोन करके तकरीबन रोने वाली हो गई कि सर जी, आप टेंशन ना ले, पाकिस्तान को की हिफाजत अल्लाह करेगा। और एक बंदे ने कहा है जी कि फ़िरौन 350 साल तक उसकी ज़िंदगी थी, फ़िरौन की, आखिर में पानी में गर्क हुआ है। तो ये आप फ़िक्र ना करें, हम इमरान के लिए बददुआ नहीं करते, जो पाकिस्तान का दुश्मन है वो इंशाअल्लाह ताला गर्क होगा और पानी में गर्क होगा, जो पाकिस्तान का दुश्मन है, ठीक है। सियासी तौर पे मैं कह रहा हूँ। अब जो नज़म मैं आपको सुनाने लगा हूँ ना, इसी हवाले से, इसी पाकिस्तान के हवाले से, परेशानी के आलम में, वो फिर आपके नाम भी बोलता हूँ। तो वो उस कमर, ये 2-3 शेर हैं उसके, उस्ताद कमर जलालवी, उसकी बहुत प्यारी नज़म है। तो वो ये है कि ए मेरे हम नशीं, चल कहीं और चल, इस चमन में अब अपना गुजारा नहीं। बात होती गुलों की तो सह लेते हम, अब तो कांटों पे भी हक हमारा नहीं। आज आए हो तुम, कल चले जाओगे, ये मोहब्बत को अपनी गवारा नहीं। गुलिस्तां को लहू की ज़रूरत पड़ी, सबसे पहले गर्दन हमारी कटी। फिर भी कहते हैं मुझसे ये अहले चमन, ये चमन है तुम्हारा हमारा नहीं। ये एक दफ़ा नवाज शरीफ साहब ने भी पढ़ी थी
کہ گلستان کو لہو کی ضرورت پڑی، سب سے پہلے ہی گردن ہماری کٹی، پھر بھی کہتے ہیں مجھ سے یہ اہل چمن، یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں۔ اور ظالموں اپنی قسمت پہ نازا نہ ہو، ظالموں اپنی قسمت پہ نازا نہ ہو، دور بدلے گا یہ وقت کی بات ہے، وہ یقیناً سنے گا دعائیں میری، کیا تمہارا خدا ہے ہمارا نہیں۔ بہت اچھی جذباتی نظم ہے، اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔ آپ نے نظم سنی۔ اب میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتاؤں، جن دوستوں نے مجھے فون کیا ہے ان کی بات کرتے ہیں، پھر تھوڑی سی سیاسی حوالے سے بھی بات کرتے ہیں، اور کس نے کہا ہے کہ جناب کتی چورا نال رل گئی ہے وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ بات یہ ہے کہ اعجاز ربانی صاحب نے ہمیں یو ایس اے سے جناب حوصلہ دیا ہے، محمود جمال صاحب نے فلوریڈا سے، حسینہ نے نیو جرسی سے، عابد نے ساؤتھ افریقہ سے، فردوس صاحبہ نے یو کے سے، شاہد صاحب نے ٹورنٹو کینیڈا سے، منیر صاحب نے بحرین سے، چودھری مدثر نے سعودیہ سے، اور خان محمد خان نے اسلام آباد سے، جہانگیر صاحب نے چکوال سے، وسیم نے عمان سے، ایم صدیق نے بحرین سے، جہازیب سفیان نے یو کے سے، صابر نے سوڈیوال سے، مہردین نے سعودیہ سے۔ کچھ لوگوں نے فون کیے تھے، کچھ نے سلام بھیجے ہیں، کچھ نے وائس میسیج بھیجے ہیں، سب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں جی، سب کا۔ اب آئیں جی، میں نے جیسے بتایا کہ لوگوں کو پاکستان کی فکر ہے، کوئی عمران خان کا ذاتی دشمن نہیں ہے، پاکستان کی اور پاکستان کی لوگوں کو فکر ہے، دونوں پاکستان کی اور پاکستان کے لوگوں کی فکر ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک امریکہ سے ایک دوست نے کہا ہے جی کہ ملک صاحب آپ پریشان نہ ہوں، کتی چورا نال رل گئی ہے، بس آپ پریشان نہ ہوں۔ پھر جناب ایک بات میں یہ ضرور کہوں گا کہ فواد چودھری نے کل کہا تھا کہ عمران کیوں معافی مانگے جی، اس نے کہا تھا کہ چیف جسٹس جس نے سوو موٹو نوٹس لیا تھا نا، یہ عامر فاروق جو قائم مقام چیف جسٹس تھا، کہتا ہے وہ عمران سے معافی مانگے، حد نہیں ہو گئی۔ اور پھر کھلم کھلا فواد چودھری نے کہا جی کہ اگر عدالت ہمارے حق میں فیصلہ نہیں کرے گی تو ہم سڑکوں پہ نکلیں گے اور پھر عوام فیصلہ کرے گی۔ یہ دو فکرے کہ چیف جسٹس عمران سے معافی مانگے اور بھی فواد چودھری کی بڑی باتیں ہیں، اور ہم عدالت کا فیصلہ نہیں مانیں گے، ہم سڑکوں پہ نکلیں گے، یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتے ہیں کہ نہیں؟ تو اس کو بھی نوٹس ہونا چاہیے۔ لیکن مجھے دوست کہتے ہیں اور وکیل صاحب حالے بھی تسی نہیں سمجھتے، تسی کہتے ہیں عمران دی ضمانت پرچہ کراؤ، یہ اس کو عدالتیں اس کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، لیکن دوستو نہیں، ہم نے اپنی سٹرگل نہیں چھوڑنی۔ آج میں نے پہلے کہا نا کہ میں کوٹ اطہر من اللہ کے منہ پہ ماروں گا اور میں کہوں گا میں وکالت نہیں کرتا، سب نے کہا نہیں سر، آپ ہماری آواز ہیں، آپ لوگوں کی آواز ہیں، غریبوں کی آواز ہیں، آپ ایسا نہ سوچیں، آپ کے اب جو چینل ہے لاکھوں لوگ دیکھتے ہیں روزانہ، تو آپ ہماری آواز ہیں، آپ اپنی جدوجہد جاری رکھیں۔ بڑا اچھا حوصلہ دیا ہے انہوں نے مجھے، میں ان کا تھینک یو ہوں جنہوں نے محبت اور پیار کا اظہار کیا ہے ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس لیے انشاءاللہ تعالیٰ اچھے دن آئیں گے۔ ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 5 کڑکیاں چوہے والی لگی ہوئی تھیں، یہ پہلی کڑکی ہے، یہ بھی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ میں کہتا ہوں ہر بندہ آواز اٹھائے تاکہ عدلیہ کو بھی پتہ چلے کہ سارے لوگ عمران خان کے ساتھ نہیں ہیں۔ مریم نواز نے آواز اٹھائی ہے، اچھا کیا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ وزیر قانون نے آواز اٹھائی ہے، اچھا کیا ہے۔ سارے یوٹیوب چینل والے جو دوست ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں، ہم بھی آواز اٹھا رہے ہیں۔ یہ بھی ایک ضروری کام ہے، یہ بھی ایک ضروری کام ہے تاکہ عدلیہ کو پتہ چلے کہ یہ ڈرامہ جو عمران نیازی کرتا ہے سارے بندے اس کے ساتھ نہیں ہیں، اکثریت جو ہے لوگ اس سے مخالف ہو گئے ہیں اور اس کے لیے بد دعائیں دے رہے ہیں، قسم خدا کی بد دعائیں دے رہے ہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف ہے، یہ اس مذہب کے خلاف ہے، اس کا کوئی دین ایمان نہیں ہے، لوگ کہتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا جی انشاءاللہ تعالیٰ اس کو سزا ملے گی،
تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ملے گی. آپ گھبرائیں نہیں, آپ ہمارے ساتھ رہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور آخری شعر آپ میں سنانا چاہتا ہوں آپ کو. ظالموں اپنی قسمت پہ نازاں نہ ہو, دور بدلے گا یہ وقت کی بات ہے, وہ یقیناً سنے گا دعائیں ہماری, کیا تمہارا خدا ہے ہمارا نہیں. تھینک یو, خدا حافظ, آئی لو یو.